تشیح پیکر حضرت آیت اللہ العظمیٰ صفیہ گل پائیگانی الزام ذی اللہ العارف کا جنازہ جسد مبارک نجف اشرف حرم امام علی علیہ السلام روضہ امام علی علیہ السلام میں تشریف آ چکا ہے، اور اب یہ جو ہے ذریعہ امام علی علیہ السلام سے جو ہے مس کیا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے یہ کربلا کے لیے روانہ ہو جائے گا اور وہاں پر تدفین ہوگی حضرت آیت اللہ صفیہ گل پائیگانی صاحب کی، اور انشاءاللہ جو ہے اس کی بھی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی۔ آپ فی الحال زیارت کریں حرم ذریعہ امام علی علیہ السلام کی، اور جسد اور جنازہ مرحوم آیت اللہ صفیہ گل پائیگانی صاحب کا، بہت ہی بھیڑ اور تمام نجف کے علماء اور تمام طلباء جو ہیں تشریف لائے جنازے میں اور تشیح جنازہ میں، اور انشاءاللہ جو ہے کربلا جب پہنچے گا تو بھی آپ کو باخبر کیا جائے گا۔ فی الحال یہ ویڈیو کو آپ تمام مومنین کو شیئر کریے، یہ جو ہے جنازہ جو ہے کربلا کے لیے روانہ ہو رہا ہے، ذریعہ امام علی علیہ السلام سے جو ہے یہ باہر آ رہا ہے، انشاءاللہ اس کی بھی ویڈیو آپ سب کو ملے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ آپ تمام مومنین کو یہ ویڈیو شیئر کریے۔